السلام علیکم ناظرین اردو ٹریبیون کے ایک اور پوڈ کے ساتھ میں ہوں آپ کا میزبان محمد زنیر ناظرین پاکستانی سیاست میں اخلاقیات دن بدن زوال پذیر ہوتی جا رہی ہیں اور اس بات کا آغاز کیا میں پاکستان کے وقت سے ہی شروع ہو چکا تھا جب لیاقت علی خان نے مسلم لیگ کا تقدس کمال کرتے ہوئے مسلم لیگ کو غدار کر ڈالا تھا یہ سلسلہ اس وقت تھما نہیں لیاقت علی خان کی شہادت کے بعد ایوب خان کا دور آیا جس میں ایوب خان کے مدمقابل فاطمہ جنا تھی فاطمہ جناح کی کردار کشی کے لیے تمام تر سرکاری مشینری صرف کر دی گئی اور فاطمہ جناح کو بری طرح سے شکست سے دوچار ہونا پڑا یہ وہ بنیادی واقعات کی مستقبل کی سیاست طرز سیاست کی بنیاد ڈلی آج جو موجودہ سیاسی ماحول ہے جس میں ادب و لحاظ عزت و احترام اخلاق و کردار ڈھونڈنے سے بھی نہیں ملتے یہ ان ان تمام چیزوں کا آغاز پاکستان کی ابتدائی سیاست دانوں کے ہاتھوں سے ہی شروع ہو چکا تھا اور جب سے پاکستانی سیاست دانوں میں سوشل میڈیا شامل ہوا ہے تب سے عزت و احترام اخلاق و کردار لحاظ صرف غائب ہی نہیں ہوا بلکہ سیاست دانوں میں ایسے سیاسی کردار بھی آ چکے ہیں جو تعلیم یافتہ ہونے کے بعد ایسے الفاظ استعمال کرتے ہیں جن کو ہم اپنی فیملی کے ساتھ بیٹھ کر سن بھی نہیں سکتے ہم وہ الفاظ سن کے شرمندہ ہو جائیں اس حوالے سے آج ہمارے ساتھ بات کرنے کے لیے نارویجین پارلیمنٹ کے دیپ سابق ڈپٹی سپیکر جو کہ پاکستانی نجاد ہیں ہمارے ساتھ موجود ہیں چو اختر چودری صاحب اختر چودری صاحب آپ کا بہت شکریہ وقت دینے کا ویلکم ٹو دا شو صاحب آپ یہ بتائیے کہ نارویجین سیاست اور پاکستانی طرز سیاست کا کس طرح سے آپ موازنہ کریں گے بڑی محبت آپ کی آپ نے جو ہے وہ دعوت دی بہت شکر گزار ہوں آپ کا اور سلام پہنچے آپ کو بھی اور آپ کے سننے اور دیکھنے والوں کو بھی جہاں تک ہے پارلیمنٹ کے اندر جو اخلاقیات ہوتی ہیں اس میں میں سمجھتا ہوں اور سمجھتے نہیں میں جانتا ہوں اور میں نے اس میں وفاقی جو پارلیمنٹ ہے نورویجن اس کا میں رکن رہا ہوں تو اس میں طریقہ یہ ہوتا ہے کہ جو پارلیمنٹ ہوتی ہے وہ ایک مشترکہ جو ہے وہ انسٹیٹیوشن ہوتا ہے ادارہ ہوتا ہے اس میں ہر وہ فرد جو جس کو لوگوں نے Uh, اعتماد دے کے بھیجا ہوتا ہے وہ ذمہ دار ہوتا ہے کہ اس ادارے کی اس کا وقار جو ہے وہ بحال رہے uh, وہ ادارہ uh, جو ہے وہ اپنی اپنا کام طریقے سے کر سکے اس ادارے میں ایک لوگ ایک دوسرے کی محب, جو ہے نا عزت برقرار رہے یہ پارلیمنٹ کے سپیکر کی ذمہ داری نہیں ہوتی یہ پارلیمنٹ کے ڈپٹی سپیکر کی ذمہ داری نہیں ہوتی یہ پارلیمنٹ کے تمام عراقین کی بشمول دیپٹی دیپٹی سپیکر اور سپیکرز کے ہوتی ہے تو یہ مل کر کام کیا جاتا ہے کوئی ایک فرد وہ سپیکر ہی کیوں نہ ہو کوئی ایک فرد یہ تنہا کام نہیں کر سکتا اکثر صاحب آپ نے بطور ڈپٹی سپیکر اپنی خدمات سر انجام دی ہیں آپ اس حوالے سے ہمیں بتائیے گا کہ آپ کیا سمجھتے ہیں کہ پاکستانی سیاست کس طرف جاری ہے کیا یہ ہماری تہذیب ہے ہمیں تو یہ نہیں سکھایا گیا میری پیدائش جو ہے انیس سو اکسٹھ کی ہے اور لاہور کی گلیوں میں جو ہے ہم نے کھیلے کھیل اور کودے اور ہماری وہاں پہ تربیت ہوئی ہم آج بھی اپنے اساتذہ کے شکر گزار ہیں اللہ ان کو جو زندہ ہیں ان کو عزت سے اور ایمان سے اور صحت سے نوازے اور جو چلے گئے ہیں اللہ تعالیٰ ان کے درجات بلند کرے انہوں نے بڑی محبت سے بڑی شفقت سے اور بڑی توجہ سے ہماری تربیت کی ہمارے دوستوں کی تربیت کی ہمارے اسکول میں جو باقی طلباء ہیں ان کی تربیت کی ہمارے والدین نے ہماری تربیت کی مجھے یاد پڑتا ہے ایک واقعہ میرے والد صاحب خود استاد تھے تو ایک دفعہ ان کے ان کے ایک شگیر تھے تو مجھے کہنے لگے وہ زیادہ دور نہیں رہتے تھے ہمارے گھر سے تو کہنے لگے کہ جا کے ان کو بلا کے لاؤ تو میں گھر سے نکلا تو مجھے آج بھی یاد ہے کہ وہ کوئی سو میٹر کے فاصلے پہ مجھے کھڑے تھے جن کو بلانا تھا تو میں جاہل میں نے ان کو انگلی کے اشارے سے یا غالباً ان کا آواز کے اشارے سے آواز سے ان کو بلایا کہاں کہ ابا جی بلا رہے ہیں تو وہ آ گئے اور آ کے انہوں نے مجھے میرے سر پہ ہاتھ رکھا اور مجھے کہا کہ دیکھو بیٹا جب کسی کو بلاتے ہیں تو آواز سے نہیں بلاتے اشارے سے نہیں بلاتے اس کے پاس جاتے ہیں اور اسے کہتے ہیں کہ بھائی جان چچا جان مامو جان آپ کو ابا جی نے بلایا یہ طریقہ ہوتا ہے لوگ ہماری اس طرح سے جو ہے ہاں تربیت کی گئی اور ہم سمجھتے ہیں کہ اس دور کے جو لوگ ہیں سکسٹیز کے سیونٹیز کے ہم سمجھتے ہیں کہ باخلاق لوگ ہیں اور ایک دوسرے کی عزت کرتے ہیں ایک دوسرے شفقت کا سلوک کرتے ہیں اب یہ تو ہم دیکھ رہے ہیں ملک پاکستان میں جو جو رویے ہو گئے ہیں وہ بڑے عجیب سے رویے ہو گئے ہیں وہاں پہ جو ہیں وہ بنیادی اخلاقیات جو ہیں وہ خراب ہو گئی ہیں اور اس کی وجہ پاکستان کے لوگ بہتر سمجھتے ہیں وہ ہم سمجھتے ہیں کہ ہماری ساٹھ ستر کے لوگ جو تھے اخلاقیات جو ہیں ہمارے بزرگوں نے ہماری تربیت کی تھی حضرت علی کی ایک حدیث ہے آپ نے فرمایا کہ فتقلم بولو تاکہ تمہاری پہچان ہو جائے تو جب انسان بولتا ہے اس کے زی... زبان سے الفاظ نکلتے ہیں اس کے منہ سے الفاظ نکلتے ہیں اس کا لہجہ جو ہوتا ہے وہ بتاتا ہے کہ یہ شخص کون ہے اس کی تہذیب کیا ہے اس کی تعلیم کیا ہے اس کے خیالات کیا ہیں اس کا نظریہ کیا ہے اس کا مقصود کیا ہے یہ لوگوں کے ساتھ کس طرح جو ہے نا وہ سلوک کرے گا اگر اس کو ذمہ داری دی جائے تو اس ذمہ داری کو وہ کس طرح جو ہے وہ, وہ پورا کرے گا تو اپنی زبان سے ہی آپ بتاتے ہیں کہ آپ کون ہیں جن کے ہاتھ میں جو ہے نا مائک دیا جاتا ہے وہ سیاستدان ہو وہ صحافی ہو, وہ ممبر پہ بیٹھا ہو کوئی وہ استاد ہو وہ کوئی س... ٹریڈ یونین کا لیڈر ہو تو وہ اپنی زبان سے اپنی قوم کی تربیت کرتا ہے اور اس کی تخلیق کرتا ہے ایک طرح سے تخلیق ہوتی ہے قوموں کی جو جو اتقاع ہے وہ زبانوں سے ہی ہوتا ہے الفاظ سے ہی ہوتا ہے آپ نے حضرت کا کال کہا کہ بولو جسے تمہاری پہچان ہے اب ہمارے سیاستدان ایسا بولتے ہیں جس سے ہماری کیا پہچان ہوگی ہمارے ملک کی یہاں پہ آتے ہیں ناروے میں ہمارے ملک سے یہاں ایسا بولتے ہیں آپ کو کیا لگتا ہے کہ اس معاشرے میں بحیثت پاکستانی ہماری کیا پہچان ہوگی یہ بڑے افسوس کی بات ہے کہ پاکستان کے کچھ نہیں بہت سارے لوگ جو ہیں اور وہ لوگ جن کو اللہ نے یہ منصب دیا ہے کہ وہ ان کے سامنے مائیک رکھا جاتا ہے آ, وہ جو ہیں اس طرح سے گفتگو کرتے ہیں کہ اس سے پاکستان کا جو تشخص ہے وہ مسخ ہوتا ہے آ, اور یہ ان ہم لوگوں کو سب کی ہم سب کی ذمہ داری ہے کہ ہم ایسے لوگوں کے سامنے مائک نہ رکھیں ہم ایسے لوگوں کو منصب نہ دیں ہم ایسے لوگوں کو عزت نہ دیں ہم ایسے لوگوں کو سر پہ نہ بٹھائیں یہ ہماری بھی ذمہ داری ہے کہ اگر کوئی شخص جو ہے وہ ہم دیکھ رہے ہیں جیسے کہ حضرت علی نے فرمایا کہ کوئی بندہ بولتا ہے تو اس کا تعارف ہو جاتا ہے جب اس کا تعارف ہو گیا آپ نے دیکھ لیا کہ یہ شخص بااخلاق نہیں ہے اس شخص کا لب لہجہ درست نہیں ہے یہ اپنے لوگوں کے ساتھ دوسروں کے ساتھ بدتمیزی کرتا ہے بد اخلاقی کرتا ہے تو ہماری ذمہ داری ہے کہ ہم اس شخص کو منصب نہ دیں اگر ہم اس کو منصب دیتے ہیں بد اخلاق شخص کو منصب دیتے ہیں تو پھر اپنی اپنی جڑوں میں خود جو ہیں, جڑیں کھوتے ہیں ہم, ہم, ہم اپنے مستقبل کو خود خراب کرتے ہیں ہم اپنے بچوں کے مستقبل کو خراب کرتے ہیں تو یہ بھی یہ بھی ہمارے دین میں ہے کہ امانت ان کو دو جو امانت کے قابل ہوں یہ ہماری ذمہ داری ہے ہم نے تو منصب ان کو دیا ہم تو ان کو منصب نہیں دیتے صرف ہم تو انہیں سر پہ بٹھاتے ہیں ہم تو ان کے استقبال کرتے ہیں اور ہم کہتے ہیں کہ یہ ہمارا رول ماڈل ہے لیکن ہم یہ نہیں چاہیں گے کہ ہمارے بچے جیسے ہاں یہ مجھے سمجھ نہیں آ رہی کہ ایسا کیوں لوگ کر رہے ہیں اور اس کا مجھے بہت افسوس ہو رہا ہے کہ بہت سے لوگ جو ہیں ایسے لوگوں کو عزت بھی دے رہے ہیں وقار بھی دے رہے ہیں منصب دینے کی ان کو ان کی با, ان کو بات کرتے ہیں اختیار دینے کی ان کو بات کرتے ہیں جن کو انہوں نے دیکھا ہوا ہے جن کو انہوں نے جانچا ہوا ہے جن کو انہوں نے سنا ہوا ہے کہ ان کی زبان جو ہے وہ, وہ اس میں اس میں خوشبو نہیں ہے اس میں اس میں مٹھاس نہیں ہے بلکہ الٹا یہ ہے کہ ان کی زبان جو ہے اس سے اس سے لوگوں کو تکلیف پہنچتی ہے مجھے افسوس ہو رہا ہے کہ ہمارے بہت سے پاکستانی جو ناروے میں رہتے ہیں انہوں نے بھی ایسے لوگوں کو وہ بلاتے ہیں اپنی جیب سے پیسے خرچ کرتے ہیں اپنی جیب سے ان کو ٹکٹ دیتے ہیں ان کو یہاں بلاتے ہیں ان کو اچھے ہوٹلس میں رکھتے ہیں ان کو سیریں کرواتے ہیں ان کو مائک دیتے ہیں ان کو سنتے ہیں حالانکہ وہ جانتے ہیں کہ یہ لوگ اخلاق باختہ لوگ ہیں یہ لوگ جس شخص کا اخلاق درست نہیں ہے اس سے کچھ امید نہیں کی جا سکتی کبھی اس سے کوئی امید نہیں کی جا سکتی تو افسوس ہوتا ہے کہ ایسے لوگوں کو بھی مائک دیا جاتا ہے ایسے لوگوں کو اپنی جیب سے پیسے دے کے لوگ ان کو بلاتے ہیں اور پھر سمجھتے ہیں کہ یہ لوگ جو ہیں یہ یہ, یہ ہماری قیادت کر سکیں گے ایسے لوگ قیادت نہیں کر سکتے صاحب یہ بتائیے گا کہ سیاست میں تعلیم کا کتنا کردار ہوتا ہے سیاست دان کا تعلیم یافتہ ہونا یہ لوگوں کو غلط فہمی ہے کہ بہت ضروری ہے ایسا ضروری نہیں ہے سیاست دان کا جو ہے اس کے لیے جو بنیادی باتیں سیاست دان کے لیے ہیں وہ یہ ہے کہ اس کا دماغ اور اس کا دل ٹھیک جگہ پہ ہو ہمارے نورویجن پرائم منسٹر ہوا کرتے تو بہت چالیس پینتالیس کی بات ہے تو انہوں نے ایک دفعہ کہا کہ وہ جو گورنمنٹ کا جو دفتر تھا وہ کوئی گیارہ منزلہ دفتر تھا تو انہوں نے کہا کہ اس دفتر میں میرے پاس دو کام کرنے کا میں جو ہوں ہے کہتے ہیں کوالیفائیڈ ہوں یا میں پرائم منسٹر بن سکتا ہوں یا میں ڈاکیا بن سکتا ہوں اس کے درمیان میرے پاس تعلیم نہیں ہے نہیں تھی تعلیم ان کے پاس لیکن اس کے باوجود وہ پرائم منسٹر جو ہے اس نے اس ملک کی ایسی بنیادیں رکھیں اس ملک کا ایسا ڈھانچہ بنایا اس ملک میں ایسے انسٹیٹیوشن بنائے اس ملک میں ایسے ایسے رویے پیدا کیے کہ آج بھی لوگ جو ہیں ان کو قوم کباب کہتے ہیں تو تعلیم جو ہے وہ ضروری نہیں ہے اس لیے میں اس پہ بعد میں آپ کو بتاؤں گا کہ کیوں جو ضروری ہے سیاستدان کے لیے وہ یہ ہے کہ وہ لوگوں کے دکھ درد کو سمجھتا ہو لوگوں کے دکھ درد کو مانتا ہو اور پھر اس دکھ درد کو وہ حل کرنا چاہے اس کا, اس کا حل نکالنا چاہے جو شخص کبھی رات کو بھوکا سویا نہیں ہے جس شخص نے کبھی بس میں دھکے نہیں کھائے جس شخص نے کبھی جو ہے, یہ, اس, کو, اس کو فکر نہیں ہے کہ آج میں اپنے چھوٹے بچے کی فیس دوں گا اسکول کی تو بڑے بچے کی, کی فیس کا کیا بنے گا جس شخص نے کبھی یہ اس کو تجربہ نہیں ہوا کہ آج مطلب ہے کہ آج روٹی ہے تو کل نہیں ہوگی وہ, وہ لوگ جو ہیں وہ ملینز لے کے آ جائیں اور وہ بڑی بڑی ڈگریز لے کے آئیں تو وہ ان کو لوگوں کی دکھ درد کا احساس نہیں ہوتا تعلیم جو ہے وہ تو جو ہے ہے کر دیتی آپ, کے پاس بہترین ہوتے جو آپ, کے, آپ کی پالیسیز جو ہیں ان کو ان کو بناتے ہیں اور ان کو چلاتے ہیں اور ان پر عمل کرتے ہیں سیاست نے یہ کرنا ہوتا ہے کہ اس کا دل ٹھیک جگہ پہ ہو اس کا دماغ ٹھیک جگہ پہ ہو اس کا ایمان ٹھیک جگہ پہ ہو. کیا لگتا ہے کہ آپ کو کیا ہماری نئی نسل جو ہے وہ سوشل میڈیا پہ اسی طرح بد زبانی بد اخلاقی کرتی رہے گی یا یہ سلسلہ کبھی رکے گا بھی صحیح اور اگر یہ روکا جائے تو کس طرح سے ہم اس کو رک سکتے ہیں جس طرح نظر آ رہا ہے اس اس میں تو مجھے کوئی خاص امید نظر نہیں آتی ہے پچھلے پانچ سات سال میں میں محسوس کر رہا ہوں کہ پاکستان کی جو جو اجتماعی گفتگو ہے کھلے میں جو گفتگو ہوتی ہے وہ اخبار میں ہو ٹیلی ویژن میں ہو ریڈیو پہ ہو وہ ممبر پہ ہو اس میں جو اس میں جو جو لب و لہجہ ہے جو الفاظ ہیں جس طرح سے آپ اپنے ان لوگوں سے کے بارے میں بات کرتے ہیں ان کو مخاطب کرتے ہیں جن سے آپ کو اختلاف ہوتا ہے وہ انتہائی جو ہے وہ زوال پذیر ہے اور اس کا پاکستانی لوگوں کو نوٹس لینا چاہیے اس کا نوٹس لینا چاہیے اور میں سگین اسی مثال کو کو دو گا کہ جن لوگوں کو آپ نے تین سال, چار سال پانچ سال سات سال دیکھا کہ ان کی زبان میں غلازت ہے ان کے میں غلازت ہے وہ اپنے دوستوں اور اپنے دشمنوں کے ساتھ تحقیر امیز بات کرتے ہیں آپ کی ذمہ داری ہے کہ آپ ان لوگوں کا ہاتھ روکیں آپ ان کو کم از کم یہ کریں کہ آپ ان کو اختیار نہ دیں آپ ان کو منصب نہ دیں آپ ان کو ممبر نہ دیں آپ یہ نہ کہیں کہ ہم آپ کو پھر نئے سرے سے آپ کے گلے میں ہاتھ ڈالیں گے پھول ڈالیں گے اور جائی اور نکلی اور آپ ہماری اقادت کریں گے یہ کم از کم کم از کم یہ کر سکتے ہیں اور کرنا چاہیے ہمیں یہ آپ کی بات بالکل درست ہے کہ ہمیں ان لوگوں کو چننا چاہیے جو تہذیب میں رہ کے بات کرتے ہیں جہاں دوسری قانون سازیاں کر دی جاتی ہیں اپنے مطابق قانون رد و بدل کر دیا جاتا ہے کیا اس طرح کا کوئی کوڈ آف کنڈکٹ نہیں بنایا جا سکتا جس سے سیاست میں بد زبانی بد اخلاقی ختم کر دی جائے اور سیاستدان ایک تہذیب کے کے دائرے میں میں رہ کے بات کر سکیں عام طور پہ جو ہے وہ اسلام اور اسلامی تعلیمات اور قرآن وغیرہ کے حوالے نہیں دیا کرتا میں سمجھتا ہوں کہ ہمیں ان کی ضرورت نہیں ہے ہمیں اس سے اسلام تو بہت آگے جا کے بہت اوپر جا کر آپ کی تربیت کرتا ہے اس سے نیچے تو عام انسان جو ہیں ان کی آپس میں جو مثال کے طور پر یورپی سیاستدان جو انہوں نے کوئی قرآن نہیں پڑھا لیکن اخلاقیات ہیں ان کے ہاں تو قرآن اس سے بہت آگے جا کے آپ کی جو ہے وہ تربیت کرتا ہے لیکن آپ نے کہا کہ قوانین کہ ہمارے پاس قرآن موجود ہے آج میں اگر اس کا حوالہ دوں تو ہمارے پاس قرآن موجود ہے تو کیا کہتا ہے قرآن یہ کہتا ہے کہ اخلاق سے بات کرو یہ سب سے بڑا قانون ہے ہمارا جب ہمیں اس قانون کی جو ہے ہم اس قانون کی تعظیم نہیں کر سکتے جو ہمارا سب سے بڑا کانسٹیٹیوشن ہے جو ہمارا سب سے بڑا جو ہے وہ وہ خط آیا ہے رب کا ہمارے نام یہ تمہارے نام خط ہے اس میں لکھا ہے کہ تم نے کیا کرنا ہے کیا نہیں کرنا تو اس میں حکم ہے کہ اخلاق سے بات کرو لوگوں کے ساتھ اخلاق سے بات کرو تو بھائی میرے جب اس کی موجودگی میں ہم اخلاق نہیں کر رہے اور وہ لوگ بڑے افسوس کی بات ہے کہ وہ لوگ جو ممبر پہ بیٹھتے ہیں جبے لے کے بیٹھتے ہیں اور جو ہیں وہ اپنے آپ کو عالم کہلاتے ہیں جب وہ ایسی زبان استعمال کرتے ہیں جو جو ہے عام انسان بھی نہیں ان کو کرنا چاہیے تو پھر اور کیا قانون بنائیں گے آپ یہ باتیں اندر سے نکلنا ہیں ان کو اندر سے نکلنا چاہیے لوگوں کے اندر بالکل سے. بالکل آپ نے درست فرمایا قرآن پاک میں کہا گیا ہے اللہ تعالیٰ نے فرمایا حسنا اخلاق کے بارے میں بالکل ہمارے سیاست دانوں کو کے ساتھ ہم لوگوں کو بھی چاہیے ہم ایسے سیاست دانوں کو منتخب کریں جن کے اخلاقیات اخلاق بہتر ہوں ہم دیکھتے ہیں کہ اس کا اخلاق اچھا نہیں اس سے ہمارے معاشرے کی ہماری بچوں کی تربیت اچھی نہیں ہو رہی تو ہمارے پاس ایک اختیار ہے پورا پورا اختیار ہے کہ ہم ان کو ووٹ نہ دیں کاش ہمارے سیاستدانوں کے لیے بھی کوئی ایسا کوڈ آف کنڈکٹ نافذ کیا جاتا کہ ان کے اخلاقی رویے اور کردار میں تبدیلی کے اثار نمودار ہو سکتے ہمارے سیاسی رہنماؤں کو بھی علم ہوتا کہ ذاتی کردار اور اجتماعی معاملات دونوں میں آدمی کو عیب اور شفافیت کا حامل ہونا چاہیے اور وہ یہ کہنے کی جسارت کبھی نہ کر سکتے کہ میں شراب تو پیتا ہوں غریبوں کا لہو تو نہیں پیتا اسی کے ساتھ محمد زنی کو اجازت دیجیے اللہ حافظ